अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यबा। क्या हाल चाल है मेरी प्यारी बहनों के। अल्लाह सुब्हानहू व तआला सबको अपने घरों में आबाद रखे, खुश रखे, सेहत तंदुरुस्ती दे, आसानियाँ दे, ईमान में इजाफ़ा करे, यकीन में इजाफ़ा करे, नेकियों में अल्लाह ताला बरकत डाले और फिर उन नेकियों को अल्लाह सुब्हानहू व तआला सिर्फ़ और सिर्फ अपने वजह के लिए ख़ास कर ले और उसमें हम कहीं पर भी कोई नीयत में गड़बड़ ना करें ताकि हमें पूरा का पूरा अजर और सवाब मिले। मेरी प्यारी बहनों, सूरह मरियम में हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम की दुआ का ज़िक्र आता है कि उन्होंने हज़रत मरियम के पास जब बेमौसम के फल देखे तो हुनालिका दआ ज़करिया रब्बह, उधर ही खड़े खड़े उन्होंने अल्लाह ताला से दुआ मांग ली कि अल्लाह सुब्हानहू ताला, ये आप तो अनहोनी चीज़ें कर सकते हैं ना, आप तो वो काम कर सकते हैं जो कोई भी नहीं कर सकता दूसरा, सारी कुदरत तो आपके हाथ में है। तो उन्होंने अपने लिए औलाद मांगी और अल्लाह सुब्हानहू ताला ने उनकी दुआ कबूल की और उनको खुशखबरी मिली कि आपको अल्लाह ताला एक बेटा इनायत फरमाएगा जो नबी होगा, सरदार होगा, वजी होगा, खूबसूरत होगा, माँ बाप के साथ नेकी करने वाला होगा। यानी एक बच्चा जिसकी अल्लाह ताला ने खुद ही नाम भी रखा और फिर उनकी खुसूसियात भी बता दी। और हज़रत ज़करिया हैरान हो गए कि या अल्लाह, ये कैसे होगा, मेरी बीवी तो बाँझ है और मैं तो बुढ़ा खोसट हो गया हूँ, मैं तो बालों में जो है ना सफ़ेदी इतनी ज़्यादा है। अल्लाह सुब्हानहू ताला ने कहा कि ये तो अल्लाह के लिए कोई मुश्किल काम नहीं है। तो मेरी प्यारी बहनों, सोचने की बात ये है कि दुआ किस टाइम पर और कैसे तड़प के मांगी। ज़रा हम अपनी दुआओं को भी गौर कर लें। हम अपनी दुआएं कैसे मांगते हैं? फीकी फीकी, बग़ैर समझे, बग़ैर किसी एक्सप्रेशन के, बग़ैर किसी इमोशन के, हाथ खड़े करके रटी रटाई दुआएं, कुल मोमिनीन मोमिनात की बख्शिश करना, अल्लाह ये करना, वो करना, वो करना, हर रोज़ जो एक तरह की दुआएं करते हैं ना, वो करते हैं। असल में दुआ का मज़ा तो वो है जो तड़प के मांगी जाए, जिसमें आप कहें अल्लाह ताला, मैं तो फ़कीर हूँ, मेरे पास कुछ भी नहीं है और मुझे सब कुछ चाहिए। फ़कीर कौन होता है बहनों? फ़क्र का मतलब होता है ये जो रीढ़ की हड्डी होती है ना, इसके मोहरे जो होते हैं। फ़कीर को फ़कीर इसलिए कहते हैं कि जिसकी कमर ही टूट गई हो, जिसकी रीढ़ की हड्डी टूट गई हो, यानी जिस बहुत ही बेबस इंसान। तो रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़कीर, अल्लाह ये दुनिया के बोझ और ये मुश्किलें और परेशानियाँ और ये फितने तो मेरी कमर तोड़ दी अल्लाह ताला, आप मेरी मदद करें। अब आप सोचें, मैं आपको आज एक ये लम्हा फ़िक्रिया जो होता है ना, कि अ पॉइंट टू पॉन्डर, थिंक अबाउट इट। जब आप दुआ मांगते हैं, नमाज में दुआ मांगते हैं, तो आपकी क्या फीलिंग होती है? कोई, आई एम आस्किंग यू, जब आप नमाज पढ़ते हैं और आप सबसे पहली दुआ मांग रहे होते हैं, जैसे सूरतुल फातिहा में दुआ है ना, आप दुआ मांग रहे होते हैं, इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता, डू यू फील एनीथिंग? डू यू फील एनीथिंग? आर यू डेस्परेट फॉर दैट थिंग? आपके अंदर वो तड़प है कि अल्लाह मुझे वही रास्ता चाहिए, वही रास्ता चाहिए, वही रास्ता चाहिए, कोई और रास्ता नहीं चाहिए मुझे, मैंने बस उधर ही चलना है, मेरी मदद कर अल्लाह, मुझे दिखा, खोल वो दरवाजे खैर के और हिदायत के कि मैं उनको देखूं। चलें, उससे आगे चलें। जब आप रुकू में जाते हैं तो आपकी कोई फीलिंग होती है कि जब आप कह रहे होते हैं मेरा रब तो सबसे अजीम है, मेरा रब तो सबसे अजीम, मेरा रब सबसे अजीम है, सुब्बुहुन कुद्दूसुन रब्बुल मलाइकति व रूह, सबसे ज़्यादा पाक, सबसे ज़्यादा पाक, सबसे ज़्यादा ऊंची शान वाला, जो मलाइका का और जिब्राइल अलैहिस्सलाम का रब है। फिर जब आप खड़े होते हैं तो आप होता है कि आए शुक्र है या अल्लाह, तू सबकी सुनने वाला, समी अल्लाहु लिमन हमिद, अल्लाह ने सुन ली जिसने तारीफ की। कोई फीलिंग होती है? कोई फीलिंग होती है जो जब तशहुद पे, जब सजदे में जाते हैं तो आप कोई फीलिंग होती है कि अल्लाह, ये मैंने अपना सब कुछ आपके सामने रख दिया, अल्लाह कोई धक्के मुक्के भी मारे ना तो मैं किसी के सामने इस तरह नहीं झुकने वाला।
نہ کسی بندے کے آگے، نہ کسی بت کے آگے، نہ کسی شجر حجر، کسی چیز کے آگے میں اس طرح نہیں جھکتا اللہ جس طرح میں تیرے آگے جھکاؤں. اور جب تشہد میں بیٹھے تو مانگ رہے ہیں فقیروں کی طرح مانگنا ہے، اس ایسے بندے کی طرح جس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے اور اس سے مانگ رہے جس کے پاس سب کچھ ہے. اور جب وہ تڑپ ہوگی میری پیاری بہنوں، جو تڑپ حضرت زکریا نے جس طرح تڑپ کے دعا مانگی تھی اور اللہ پہ یقین رکھ کے کہ یا اللہ تو نے یہ کیا تو یہ بھی تو کر سکتا ہے، تو میری بہنوں وہ تڑپ چاہیے. ہم پتہ ہے ہمارا مسئلہ کیا ہے، ہم روٹین ورک میں پڑ جاتے ہیں، ہم نماز کو روٹین میں ادا کرتے ہیں، ہم دعائیں روٹین میں کرتے ہیں، ہم فیلنگ نہیں لاتے. تسبیح کرتے رہتے ہیں، اب تسبیح کی عادت ہے نا، سبحان اللہ والحمد للہ، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، وہ جو دل سے نکلتی ہے نا، سبحان اللہ، اللہ تو واقعی تو بہت اونچا ہے، ہر کمی کوتاہی سے اونچی تیری ذات ہے، تیری بالا ذات ہے. کبھی کہہ کے تو دیکھیں، وہ ایک سبحان اللہ جو آپ کریں گے نا زور لگا کے اور دل کی محبت کے ساتھ اور خلوص کے ساتھ، اس کی شان ہی نرالی ہوگی. تو ہوتا ہے کہ تسبیح کبھی آپ ایسے کرتے رہتے ہیں سبحان اللہ الحمدللہ، اٹس اوکے، بٹ ان بٹوین دیٹ تھنگ ایک تو ایسے سوچ کے کریں نا، آنکھیں بند کر کے اللہ کی شان کو محسوس کریں. آپ کی تو عیش ہے، ہم سب کی عیش ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایسا دین دیا ہے جس میں ہمارا اٹھنا بیٹھنا سونا جاگنا کھانا پینا سب عبادت ہے. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم جب نماز پڑھتے ہیں تو نماز کو تو عبادت سمجھتے ہیں لیکن جب کھانا کھا رہے ہوتے ہیں تو اس کو عبادت نہیں سمجھ رہے ہوتے. جب کوئی پھول یا پھل دیکھ رہے ہوتے ہیں اس کو عبادت نہیں سمجھتے کہ دیکھ کے کہ بندہ سبحان اللہ، اس کو بھی عبادت سمجھیں. اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی آپ کی عبادت میں انٹر کرنا ہے، وہ ثواب کے لائق ہو جائے گی. جب آپ کھاتے کھاتے اللہ کی تعریف کر رہے ہوں گے اور کہہ رہے ہوں گے کہ یا اللہ یہ کیا چیز تو نے پیدا کی ہے، پھل کو دیکھ کر اور اللہ کی شان یاد آئے تو یہ عبادت ہو گئی میری پیاری بہنوں. کھانا کھاتے ہوئے اللہ کا نام لے کر شروع کیا اور غور فکر کیا کہ اللہ یہ کیا تیری شان ہے کہ کس کس جگہ سے لا کے تو نے میری پلیٹ میں کتنی چیزیں کٹھی کی، یہ عبادت ہے میری پیاری بہنوں. کپڑے پہنتے وقت آپ نے کپڑوں کو دیکھا اور کہا یا اللہ کہاں سے یہ پودا اگا، کہاں کٹا، کہاں پر اس کو بنائی کی گئی اور دھاگے بنے اور کہاں دھاگوں کو جوڑا گیا اور کہاں اس کو پرنٹ کیا گیا، کہاں اس کو خریدا گیا، کہاں اس کو کاٹا گیا سیا گیا اور میرے اوپر آ گیا اور مجھے ڈھک رہا ہے. کیا تیری شان ہے یا رب. الحمدللہ الذی کسانی ھذا ورزقنیہ من غیر حول منی ولا قوہ. یہ دعا یاد کریں. آپ کے کپڑے پہننا عبادت، آپ پانی پی رہے ہیں اور بسم اللہ کر کے پیا اور الحمدللہ کر کے ختم کیا، آپ کی عبادت. کوئی ہے عیش والا آپ سے بڑھ کر کوئی اور ہے جس کی عیش ہے؟ دین اسلام تو واقعی سلامتی دیتا ہے اور مزہ دلا دیتا ہے کہ آپ کی سارے کے ساری کاوشیں، ساری کوششیں اور بالکل دنیاوی کام جو آپ اپنی ذات کے فائدے کے لیے کر رہے ہوتے ہیں وہ بھی عبادت کے کھاتے میں پڑ سکتے ہیں اگر آپ نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ اس کو جوڑا اور اللہ کی قدرت کو محسوس کیا. تو بس صرف یہ تڑپ نہ مرنے دیں اپنے اندر، اور یہ جو شوق اور یہ ولولہ اور جو حیرت ہے نا، جیسے ایک بچے کو حیرت ہوتی ہے، کوئی چھوٹی سی بھی چیز دیکھتا ہے تو اس کی آنکھ پھٹی کی پھٹی رہ جاتی. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ بھی آپ کو کہتے ہیں کہ آپ اس بچے کی طرح ہی رہیں اور حیران ہو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی شان کو دیکھیں، اس کو محسوس کریں اور اس کی قدرت کو محسوس کریں، امیز ہوں. یہ مزے کی بات ہے نا میری پیاری بہنوں. تو ایک تو یہ کہ روٹین دعاؤں کو وہ بھولے نہ. میں یہ نہیں کہتی کہ آپ اپنی دعا بدل کے کیا کریں، ڈیفرنٹ دعائیں بھی کیا کریں، لیکن دعا میں اپنے ایموشنز ڈالیں، نماز میں اپنے ایموشنز ڈالیں، اپنی جذبات کو لے کر آئیں. جیسے آپ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ بات کرتے ہیں نا، کبھی اونچی کبھی نیچی، کبھی پیار سے کبھی زور لگا کے، یا بچوں کو کچھ سمجھا رہی ہوتی ہیں تو اس میں بھی جذبات ہوتے ہیں نا. تو جب جذبات ہوتے ہیں تو دوسرا بندہ اس کو محسوس کرتا ہے. تو آپ نے اپنی دعاؤں کو خود سے محسوس کریں کہ واقعی آپ ڈیسپریٹ ہو کے مانگ رہی ہیں.
چلیے آج اس پہ غور کرتے ہیں. اور اگر جن لوگوں کو یہ دعا یاد نہیں ہے نا کپڑے پہننے کی، کپڑے بسم اللہ کہہ کے پہننا شروع کرتے ہیں رائٹ سائڈ سے، اور پھر جب پہن لیتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ الحمدللہ الذی کسانی ھذا، ساری تعریف اس رب کے لیے جس نے مجھے یہ کپڑے پہنائے. ورزقنیہ، اور اس نے مجھے یہ رزق دیا، من غیر حول منی ولا قوہ، میری تو اس میں کوئی کوشش بھی نہیں اور نہ میرے میں اتنی طاقت ہے کہ میں یہ حاصل کر سکتا، اللہ تعالیٰ نے دیا. تو یہ دعا یاد کر لیں، الحمدللہ الذی کسانی ھذا ورزقنیہ من غیر حول منی ولا قوہ. اللہ تعالیٰ ہماری ساری زندگی کو، ایک ایک کام کو اپنے لیے اپنی عبادت کنسیڈر کرے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو ہمارے لیے اجر کا سبب بنائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک.